ہم نے تو گزارا, ہم گزار رہے ہیں, شاید اور بھی قربانی دیں, شاید آج یہاں کھڑے ہیں تو شاید کرنا ہو, تو وہ بھی ذرا ان چیزوں کے لیے اپنے کو تیار رکھیں, کیونکہ انہوں نے شاید کفن ابھی تک خریدا نہیں ہے. ہم نے کفن سروں پہ باندھ لیا ہے, ہم نے اپنے سروں پہ کفن باندھا ہوا ہے, ہم نے ہمیشہ حق کے لیے سر پہ کفن باندھا ہے, ہم نے پاکستان کے لیے سر پہ کفن باندھا ہوا ہے. اب وہ بھی ذرا سروں پہ کفن باندھ لیں. یہ پاکستان فقط کچھ لوگوں کا نہیں ہے, یہ پاکستان کسی کی باپ کا میراث نہیں ہے, یہ 30 کروڑ عوام کا پاکستان ہے. اس پاکستان کے لیے سب نے قربانی دیا ہے, اس پاکستان کے لیے میں نے بھی قربانی دیا ہے, اس پاکستان کے لیے آپ نے بھی قربانی دیا ہے. قربانی میں فرق ہے, کوئی بنا غرض و لالچ قربانی دیتا ہے اور کوئی کچھ لے کے قربانی دیتا ہے. اور با خدا میں آج حلفن کہہ رہا ہوں, باوضو کہہ رہا ہوں کہ میں یا میرے بازو یہاں جتنے بیٹھے ہیں, ہم نہ کبھی بکھے ہیں نہ بکیں گے, نہ کسی سے کچھ لیا ہے نہ کچھ لیں گے. ہاں کوئی ہمیں عزت دے گا, ہم عزت دیں گے, عزت دے گا تو عزت دیں گے, گولی مارے گا تو پھول ہم بھی نہیں پھینکیں گے. ہم انشاءاللہ اپنے ملک اپنے قوم کے ساتھ وفادار ہیں, اور جب تک زندہ ہیں اس ملک کے ساتھ وفاداری کریں گے. یہ میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں, سب سے پہلے بلوچستان متحدہ معاش کے پلیٹ فارم پر قومی ترانہ بجایا گیا, اس کے بعد دوسروں نے بجانا شروع کر دیا. بلوچستان کے تاریخ میں 500 میٹر کا جھنڈا آج تک کسی نے نہیں لہرایا, بلوچستان متحدہ معاش کے غیرت مند بازیوں نے لہرایا. میں آپ لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں. کبھی مستنگ میں 14 اگست کا جلوس کبھی نہیں نکلا. مستنگ میں بلوچستان متحدہ معاش اور میرے مختلف اقوام کے بھائیوں نے 14 اگست کا